अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स। आज का जो हमारा टॉपिक है हजार दास्तान दास्तान अलिफ लैला में नूरुद्दीन और पारस कनीज। बसरे में ज़ैन नामी एक बादशाह था। वो खलीफा हारून रशीद का महसूलदार था। इसके दो वजीर थे, एक खाखान दूसरा सवी। बहुत सखी खाखान हलीम तबी और शरीफ नफ्स था। रियाया इसको दिलो जान से चाहती थी, लेकिन सवी इसके बरअक्स था। कीनातोज और जालिम था। लोग इसे हमेशा नाला रहते थे। अपनी इस फितरत की वजह से वो खाखान से हसद करता था और इसी फिक्र में रहता था कि किसी तरह खाखान को बादशाह और रियाया की नज़रों से गिरा दूं। इन्हीं दिनों शाह बसरा ने खाखान से कहा कि मेरे लिए एक कनीज मंगाओ जो हसीन हो और अच्छी मुगनिया भी हो। खाखान ने दिलों और सौदागरों को हुक्म दिया कि बादशाह के लिए इनकी सिफात की कनीज चाहिए। इन लोगों ने अर्ज किया कि इस वक्त तो कोई कनीज बादशाह के काबिल मौजूद नहीं है, लेकिन जिस वक्त भी कोई कनीज आई इतला कर दी जाएगी। चंद रोज बाद एक सौदागर एक बांधी लेकर हाजिर हुआ। खाखान ने इसको देखा, गाना सुना और हर तरह मौजू पाकर 10,000 अशरफियों से ज़ैन शाह के लिए खरीद लिया। सौदागर ने चलते हुए कहा कि इसको एक हफ्ता आराम करने का मौका दीजिएगा ताकि सफर की पजमर्दगी जाती रहे। इसके बाद बादशाह के हुजूर पेश फरमाइएगा। खाखान ने कनीज को घर भेज दिया और खुद भी बेगम से कह दिया कि ये कनीज बादशाह के हुजूर के लिए खरीदी है, एहतियात से रखना और हर तरह की खातिरदारी करना। शाम को खाखान का लड़का नूरुद्दीन इसी पर फरीख्ता हो गया। दूसरे दिन से नूरुद्दीन घर में ज्यादा ठहरने लगा तो इसकी वालिदा को शुबा हुआ। इसने बेटे को समझाया कि ये बादशाह की कनीज है, इससे जितना दूर रहो इतना ही अच्छा है। अगर तुम्हारे वालिद को खबर हो गई तो तुम बहुत नाराज होंगे। नूरुद्दीन ये सुनकर खामोश हो गया, लेकिन हुस्ने अफरोज कनीज का जादू इस पर चल चुका था। समझाने बुझाने से क्या हो सकता था। एक रोज नूरुद्दीन की वालिदा हमाम में गई और कनीज को एक कमरे में अपनी चंद कनीजों के सुपुर्द छोड़ गई और ताकीद कर दी कि नूरुद्दीन को इसके पास न आने देना। नूरुद्दीन घर में आया तो मैदान खाली था। बांदियों को डरा धमका कर भगा दिया और खुद कमरे में जाकर हुस्न अफरोज के वसल से शाद होकर बाहर चला गया। बांदियां रोती हुई हमाम में बेगम खाखान के पास गई और कुल हाल अर्ज किया। वह गरीब, हैरान और परेशान वापस आई। कनीज को बुलाकर पूछा कि जब तुम्हें मालूम था कि तुम बादशाह के लिए खरीदी गई हो तो तुमने नूरुद्दीन को क्यों ना रोका? कि हुस्न अफरोज ने अर्ज की कि मुझे कहते थे कि वालिद ने मुझे इजाज़त दे दी है और आज से तुम मेरी कनीज हो। चूंकि मैं भी इनको चाहने लगी थी, इसलिए इनको क्या कहती। वो खुलूत के तालिब हुए और जो चाहा किया। नूरुद्दीन की वालिदा ने कहा कि मेरे बेटे नूरुद्दीन ने तुमसे गलत बयानी की है। अब अगर इसके वालिद को इल्म हो गया कि तुम बादशाह के काबिल नहीं हो तो क्या अजब है, वो नूरुद्दीन को घर से निकाल दें या कत्ल ही कर दें। इतने में खाखान भी आ गया और अपनी बीवी को परेशान देखकर पूछने लगा कि क्या बात है। बेगम ने डरते हुए सारा वाक़या बयान किया। खाखान बहुत नाराज हुआ और कहने लगा, अगर मेरे हासिदों को इस वाक़ये का इल्म हो गया तो मालूम नहीं क्या क्या मुसीबतें खड़ी कर देंगे। मैंने इतनी ताकीद कर दी थी, फिर भी वही हुआ जिसका मुझे खतरा था। बीवी ने कहा, जो कुछ होना था वो हो गया।
بادشاہ کے لیے دوسری کنیز منگوا لو۔ اگر کسی نے اطلاع بھی کر دی تو کہہ دینا کہ یہ کنیز آپ کی خدمت میں پیش کرنے کے قابل نہیں ہے۔ وزیر نے سوچا کہ ٹھیک ہے۔ اسی وقت دلال کو بلا کر سخت سست کہا کہ تم نے بادشاہ کے قابل کنیز نہیں دی، جلد سے جلد دوسری کنیز کا انتظام کرو۔ اس عرصے میں نور الدین بہت کم گھر آتا، باپ کے خوف سے ادھر ادھر چھپا پھرتا تھا۔ چند روز میں جب اس کا غضب ٹھنڈا ہوا تو وہ کنیز خاقان نے بیٹے ہی کو دے دی۔ نور الدین حسن افروز کے ساتھ عیش و آرام سے رہنے لگا۔ اتفاقاً خاقان بیمار ہوا اور چند ہی روز میں انتقال ہو گیا۔ مراسم تعزیت سے فارغ ہو کر نور الدین بالکل آزاد ہو گیا۔ آوارگی مزاج میں پہلے ہی سے بھی تھی، اب کوئی روک ٹوک باقی نہیں رہی تھی۔ ہر وقت مطلب پرست دوستوں کا مجموعہ رہتا، عیاشی و شراب نوشی ہر وقت کا شغل تھا۔ آخر سرمایہ ختم ہونے لگا۔ حسن افروز نے ہر چند سمجھایا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ جب کھانے پینے میں مشکلات پیش آئیں تو حسن افروز نے کہا کہ مجھے فروخت کر دیجیے، کم از کم 5,000 اشرفیاں ضرور مل جائیں گی۔ گو میں آپ سے الگ ہو کر زندہ نہیں رہوں گی، لیکن اب اس کے سوا چارہ بھی نہیں ہے۔ بہت سوچ وچار کے بعد نور الدین نے دلال کو بلا کر کہا کہ میں اس کنیز کو فروخت کرنا چاہتا ہوں، سوداگروں کو اطلاع کر دو۔ کئی گاہک آئے اور 4,000 تک قیمت پہنچ گئی کہ دفعتاً لینے والے ہٹ گئے۔ ایک دلال کو نور الدین نے بلایا کہ سوائے وزیر کے سب کو منع کر دیا ہے کہ کوئی اس کو نہ خریدے، میں خود اسے خریدنا چاہتا ہوں، اب آپ مناسب سمجھیں تو 5,000 میں وہ خریدتا ہے۔ نور الدین نے انکار کر دیا اور کہہ دیا کہ اس کو تو میں 20,000 میں بھی نہیں دوں گا۔ اگلے روز کوئی خود نور الدین کے یہاں آیا اور زبردستی کنیز کو خریدنا چاہا۔ نور الدین مقابلے پر کھڑا ہو گیا اور اتنی پٹائی کی کہ ہوش درست ہو گئے۔ ہنگامے کی آواز سن کر لوگ جمع ہو گئے، لیکن چونکہ سوی سے سب نالاں تھے اس لیے کوئی درمیان میں نہ بولا۔ نور الدین نے خوب مار کر سوی کو گھر سے نکال دیا اور اسی حال میں بادشاہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور نور الدین کی شکایت کی اور بہت کچھ اپنی طرف سے بڑھا چڑھا کر بیان کیا۔ ان دونوں بسرے میں نور الدین کی حالت بھی اچھی نہیں تھی۔ زین شاہ نے اس کی گرفتاری کا حکم دے دیا۔ نور الدین اور سوی کی مار کٹائی جب سپاہی اس کو پکڑنے جا رہے تھے، ان میں منجر نام کا ایک سپاہی اس کے باپ کا ممنون احسان تھا۔ اس نے نور الدین کو اطلاع کر دی کہ فوراً بصرہ سے نکل جاؤ، بطور نقد بھی دیا اور راتوں رات حسن افروز کو لے کر گھر سے نکل کھڑا ہوا۔ کئی روز سفر کے بعد بغداد پہنچا تو بہت ہی خستہ حال ہو رہا تھا۔ ایک باغ میں دونوں بیٹھ گئے۔ ہوا ٹھنڈی جو لگی تو وہیں دونوں ہم آغوش ہو کر سو رہے۔ جس باغ میں حسن افروز نور الدین سو رہے تھے وہ خلیفہ ہارون رشید کے عیش گاہ تھی۔ اس وقت داروغہ باغ کہیں گیا ہوا تھا۔ جب وہ واپس آیا اور دیکھا دو اجنبی بڑی بے تکلفی سے سو رہے ہیں، داروغہ نے کچھ دیر سوچا اور پھر آہستگی سے ان دونوں کے منہ کھول کر دیکھا تو حیران رہ گیا، کیونکہ ماہ خورشید تھے۔ داروغہ نے نور الدین کو بیدار کر کے سلام کیا۔ نور الدین نے سلام کا جواب دے کر 2 اشرفیاں نکالی اور کھانے کے انتظام کے لیے عرض کیا۔ داروغہ نے سلام کے بعد بخوشی قبول کی۔ ان کی رہائش کا انتظام شاہی بارہدری میں کر کے خود داروغہ شیخ ابراہیم کھانے کے انتظام میں منسلک ہو گیا۔ نور الدین اور حسن افروز باغ کی سیر و تفریح کرتے رہے اور شام کو دونوں نے بادشاہ بارہدری میں شب پاشی کی بہترین شمعیں روشن تھیں، ان کی روشنی میں شیخ ابراہیم نور الدین اور
حسن افروز نے کھانے کے بعد میوہ جات کھائے اور شراب کی دور جاری ہوئی۔ داروغہ جی نے بھی ایک کے بعد دیگرے چاہ کے چڑھانے شروع کر دیے اور مست و شار ہو گئے۔ حسن افروز نے اپنی آواز میں گانا شروع کر دیا اور وہ اس والہانہ انداز میں گائی کہ ان لوگوں کو وجد آ گیا۔ اس عیش و عشرت میں آدھی رات گزر گئی۔ اتفاق سے خلیفہ نے اپنے محل سے باراہ-دری کی روشنی کو دیکھ لیا اور وزیر کو بلا کر دریافت کیا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ وزیر نے لا علمی کا ظاہر کی۔ بادشاہ وزیر کو لے گیا۔ وزیر کو لے کر باغ میں آیا اور تھوڑے فاصلے پر ٹھہر گیا۔ حسن افروز ابھی تک گانے ہی میں مہو تھی۔ خلیفہ کو اس کا گانا پسند آیا اور کہنے لگا، اگر مجھے اس کا گانا پسند نہ آتا تو میں سب کو ضرور سزا دیتا کہ انہوں نے بلا اجازت کیسے قیام کیا۔ تو اسی کے ساتھ ہم اس قصے کو یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھے گا۔ اللہ حافظ۔